رات کو جب گھر آتا تھا وہ چاچا کا لڑکا, پھر اسی کے ساتھ وہ پھر بولتا تھا ہمارے ہم کو بھی تھوڑا تھوڑا سکھاؤ, پھر اسی کے ساتھ ہم سیکھتا, پھر وہ تقریباً 10-15 منٹ ہم کو سکھاتا تھا, پھر ہم جب وہ گھر جاتا تھا پھر ہم خود وہی سکھاتا تھا, پھر وہی دوبارہ رپیٹ کرتا تھا وہی چیز. یہ کوئٹہ کے حالات کی وجہ سے خراب ہے نا, حالات کے دن بدن خراب ہو رہا ہے کوئٹہ کے حالات. ابھی چھوٹے چھوٹے بچے دیکھو دیکھو جب آتا ہے ایک جب کلاشن کوف کے ساتھ ہمارا تصویر بنا ہوا چیزوں میں, ان لوگوں کو بہت شوق ہے کلاشن کوف کا مشین کا. دن میں تقریباً 15-20 بندے چل آتا ہے ادھر ہی, بس بولتا ہے کسی کے کلاشن کوف کے ساتھ بناؤ یا کسی پھر کپڑوں میں لگاؤ, پھر بولتا ہے کسی میں بال لگاؤ, کسی میں بولتا ہے یہ چیز لگاؤ, یا کسی میں بولتا ہے داڑھی لگاؤ, یہ چیزوں میں بناتے بندے آتا ہے. یہ پھر بولتا ہے ہم لوگ یادگاری کے لیے بھی رکھتا ہے, پتہ ہے انسان کا بھروسہ نہیں ہے, بولتا ہے ہم لوگ یادگاری کے لیے بناتے ہوئے رکھتا ہے. یہ پھر جب بناتا ہے وہ گھر میں بندوں کو دکھا دیتا ہے, بولتا ہے ہم لوگ اس طرح تصویر بنائی ہے, اس طرح کیا ہوا ہے, اس طرح, بس وہ اپنا دل خوش کرتا ہے جب تصویر میں ایڈٹ کرتا ہے. پھر ادھر سے معلوم بھی ہوتا ہے کہ ایڈٹ ہوا ہے, پھر بھی خوش ہو جاتا ہے جب یہ دیکھتے تھے, پھر خوش جاتا ہے, پھر چلا جاتا ہے, پھر اسی کی خوشی میں میری خوشی ہے.